ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदु नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह तबारक ताला ही के लिए है जिसने हमको यहाँ पे जमा किया। अल्हम्दुलिल्लाह, हम अल्लाह का कितना भी शुक्र करे उतना कम है। सब नए बहनों के लिए वेलकम है, खुशामदीद है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक ताला का बहुत बड़ा एहसान और करम है कि अल्लाह तबारक ताला जिसके अंदर खैर देखते हैं, जिसके अंदर तड़प देखते हैं, जिसके अंदर कुरान की मोहब्बत देखते हैं, उसको ऐसी महफिलों में लाके जमा देते हैं। यानी अल्लाह तबारक ताला बहनों जब किसी के साथ बेहतराई का इरादा करते हैं, उसको कुरान की समझ, उसको दीन की समझ देते हैं। हम हमेशा, मतलब मेरे बारे में ही मैं बताती हूँ, मैं हमेशा सोचती थी पहले जब जाहिल थी और समझ नहीं थी, मैं सोचती थी कि जब अल्लाह ताला किसी को चाहते हैं उसको दुनिया देते हैं। मैं बड़े बड़े घरों को, लग्जरी घरों को, जहाँ पे अच्छे घर होते हैं उनको देखती थी, घर वालों को देखती थी, उनके माल दौलत को देखती थी, और मैं सोचती थी कि दे आर सो लकी, अल्लाह इनको कितना चाहता है, अल्लाह ने इनको कितना नवाजा है, ये लोग को अल्लाह ताला चाहता है, इसके लिए अल्लाह ने इनको माल दिया, इनको घर दिया, इनको इतनी इज्जतें दी, ये लोग हमेशा घूमने फिरने जाते हैं, ये लोग बहुत लकी लोग हैं। मेरा जहन ऐसा था कि मैं लोगों को बस उसी नजरिए से देखती थी। मगर अल्लाह का एहसान और करम है कि अल्लाह तबारक ताला जो है ना, जब इन कुरान क्लासेस में आते हैं तो पहले हमारे जहनों को खोलता है, हमारे देखने का नजरिया बदल जाता है बहनों। हम जो पहले देखते थे और उसके बाद इस कुरान के आने के बाद जब देखते हैं, तो दोनों देखने में जमीन आसमान का फर्क हो जाता है बहनों। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप लोग भी इस चीज को नोट करेंगे। जैसे माँ एक बच्चे के हाथ देखती है, तो वो उसके हाथों में देखती है कि मेरे बच्चे के हाथ सही है ना, साफ है कि नहीं, है ना। वही हाथ जब कोई डॉक्टर देखता है तो उसके देखने में फर्क होता है। वो देखता है कि बच्चा, वो नहीं, हम लोग नाखून देखते, हाथ देखते हैं कि भाई बच्चे के कैसे हाथ है, सही है कि नहीं, खून है कि नहीं, कैल्शियम है ना, बाकी सब देखते हैं। उसी तरह बहनों, जब कोई पार्लर वाली हाथ देखती है तो वो कहती है कि तुम्हारे हाथ सही नहीं है, इसको पेडिक्योर मेडिक्योर करो, है ना, ये सही नहीं है। यानी कि कितनी बहनें हैं जो हाथों को देख के बताती है कि भाई रिंकल्स आ गए हैं, हाथों में क्रीम लगाओ, ड्राइनेस हो गई है, इनको ऐसा करो। तो देखने का नजरिया जो है वो बदल जाता है। मतलब इंसान जो अलग अलग किस्म के होते हैं उनके देखने के नजरिए अलग अलग होते हैं। सेम हाथ होता है पर सब इंसान उसको अलग अलग नजरिए से देखते हैं। उसी तरह जब कुरान जिंदगी में आ जाता है तो नजरिया जो है वो बदल जाता है। जैसे कि ये कुरान समझाता है कि असल दौलत ये दौलत नहीं है, ये माल नहीं है, असल चीज, असल सबसे बड़ी नेमत, सबसे बड़ी दौलत ये कुरान है बहनों, जो अल्लाह तबारक ताला ने हम सबको नवाजा है। ये बहुत बड़ी दौलत है बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह। माल का आना या माल का जाना इस बात की गवाही नहीं है बहनों कि अल्लाह राजी है कि नाराज है। खुशियों का आना और खुशियों का जाना इस बात की गवाही नहीं है कि अल्लाह राजी है कि नाराज है। यानी तुम कुछ भी नेमत उठा लो बहनों, दुनिया की कोई भी नेमत उठा लो, इस बात की गवाही नहीं है कि वो नेमत आ रही है तो अल्लाह राजी है, नेमत जा रही है तो अल्लाह नाराज है। बल्कि अगर मुझे जानना है ना कि अल्लाह मुझसे राजी है कि नाराज है, तो वो कैसे पता चलेगा? अल्लाह मुझे चाहता है या नहीं चाहता है, ये कैसे पता चलेगा? मैं और तुम, हमारी जिंदगी में तो यही चीज रहती है ना, टेंशन, कि अल्लाह जो मेरा खालिक है, जो मेरा रब्बुल आलमीन है, क्या वो मुझसे राजी है या नाराज है? क्या वो मुझसे खुश है, क्या वो मुझसे नाराज है? क्या वो मुझे चाहता है या क्या वो मुझे नहीं चाहता है? हमारी हमेशा फिक्र ये की रहती है ना बहनों। तो कैसे पता चलेगा? हाँ, कैसे पता चलेगा कि अल्लाह मुझसे राजी है कि नहीं, अल्लाह मुझसे खुश है कि नहीं, हाँ, अल्लाह मेरे लिए बेहतराई का इरादा करता है कि नहीं? तो बहनों इसका भी जवाब कुरान ही देता है बहनों, कि अल्लाह तबारक ताला जिसके साथ बेहतराई का इरादा करता है, जिसको चाहता है ना बहनों, अल्लाह तबारक ताला उसको दीन की समझ देता है, उसको ईमान की दौलत देता है। देखो बहनों, माल तो बहुत ज्यादा कारून के पास भी था,
قارون کے پاس اتنا مال تھا, آئے گا قرآن میں اس کا واقعہ. اتنا مال تھا بہنوں کہ اس کی چابیاں جو تھی نا, وہ کتنے تو اونٹوں پہ رکھنا پڑتا تھا, مضبوط اسٹرانگ لوگوں کو اس کو اٹھانا پڑتا تھا. یعنی سوچ کے دیکھو, قارون کا خزانہ ہم کہتے ہیں نا, تو سوچو اتنا خزانہ کہ اس کو اٹھانے کی چابیاں ہیں, یعنی کہ چابیاں اٹھائی نہیں جا رہی ہے, اتنی مضبوط ہے. تو جس کی چابیاں, خزانے کی چابیاں اتنی زیادہ ہو, مضبوط ہو, اٹھا نہیں پا رہے ہو, اتنے اونٹوں پہ رکھ کے لے کے جانا پڑ رہا ہے, تو سوچو خزانہ کتنا ہوگا. تو اگر مال میں کامیابی ہوتی, اگر پیسے میں کامیابی ہوتی, تو قارون سب سے کامیاب انسان ہونا چاہیے تھا. اس کو دونوں جہاں کی خوشیاں ملنی چاہیے تھی, ہے نا, اس کو تو جنت ملنی چاہیے تھی. مگر مال میں کوئی کامیابی نہیں ہے بہنوں, مال میں کوئی خوشی نہیں ہے. منی کی ناٹ بائی ہیپینس, ہے نا. جس کے پاس پیسہ ہے, کبھی ان سے پوچھے ان کے کیا حالات ہے نا. وہ مطلب ایک عورت کے بارے میں آتا ہے بہنوں, یہ قرآن کلاسز آتی تھی, اور ماشاء اللہ جب یہ آتی تھی نا قرآن کلاسز, آن لائن نہیں ہوتا تھا, آف لائن ہوتا تھا, مگر جب یہ قرآن کلاسز آتی تھی اور اس کو جب لوگ دیکھتے تھے تو دنگ رہ جاتے تھے. یعنی کہ اس کا جو برقع اور اس کا جو سٹائل اور خوبصورتی, یعنی ہوتے نا کبھی کبھی, یعنی کوئی عورت آتی ہے تو اس کو ہم ایک دم دیکھتے رہ جاتے کہ بھائی ماشاءاللہ کیا دکھتی ہے, ماشاءاللہ اس کے دیکھنے سے لگتا ہے کہ یہ بہت پیسے والے گھر سے آ رہی ہے اور بہت خوش ہے, ہاں. اور وہ عورت بھی اپنے آپ کو ایسے ہی پریزنٹ کرتی تھی, ماشاءاللہ خوش رہتی تھی ایک دم. تو ایک بار جو ہے وہ سروے کیا گیا قرآن کلاسز میں, اوکے, کہ کون غم اور پریشان ہے, وہ آئے استاد کے پاس, آئے اپنے بارے میں بتائے. تو پتا ہے بہنوں, یہ بہن تھی جو استاذہ کے پاس جا کے بیٹھ کے اس طرح, مطلب اس نے شروعات کرنے سے پہلے اس کے آنسو جو ہے ایسے ٹپک رہے تھے ٹیبل کے, کہ استاذہ جو تھی وہ حیران ہو گئی. کیونکہ استاذہ کو ہمیشہ لگ رہا تھا کہ سب سے زیادہ خوش اگر کوئی عورت ہے تو یہی ہے, کیونکہ بہت مالدار تھی. اس کا آنا, اس کا جانا, یہ لگ رہا تھا کچھ گھنٹوں کے لیے کہ بھائی یہ بہت خوش عورت ہے. مگر جب یہ آ کے استاذہ کے پاس بیٹھ کے اپنے غم سنائی, تو استاذہ جو تھے وہ حیران ہو گئے کہ ظاہری دیکھو, ہاں, آؤٹ ورڈ میں ایسا لگ رہا ہے, پر انورڈ یعنی انسان کے اندر باطن میں کیا غم اور پریشانی چھپے ہوئے ہیں وہ کبھی ظاہر نہیں ہوتے. یعنی اتنا پیسہ اور اتنی زیادہ وہ عورت کیا تھی, غمگین تھی بہنوں. تو اس سے کیا پتا چلا کہ مال میں کوئی کامیابی نہیں, کوئی خوشی نہیں, کچھ نہیں بہنوں. اب یہ مال کا ہی دیکھ لو نا بہنوں, اگر کامیابی ہوتی تو قارون کہاں رہتا, کہیں تو ہونا چاہیے تھا نا. اس کے آج بھی اس کے خزانے یا اس کا جو بھی تھا وہ رہنا چاہیے تھا باقی, ہے نا. پتا ہے بہنوں, اس کا نام و نشان تو صرف قرآن میں اس وجہ سے آتا ہے کہ دیکھو جس کے پاس مال تھا اس کی کیا حالت ہو گئی. یعنی یہ جو انسان تھا قارون, وہ زکوٰۃ بھی نہیں دیتا تھا, وہ غریبوں کی مدد نہیں کرتا تھا. اس کے مال کی اتنی ہرس تھی کہ اس کا کیا حال ہوا, اس کا کیا حشر ہوا بہنوں, کہ زمین جو ہے نا, یہ جو ارتھ ہے, یہ جو زمین ہے بہنوں, اس میں وہ کیا ہو گیا, اس زمین نے اس کو کیا کر دی, اس کو کھینچ لی بہنوں, زمین میں گڑ گیا وہ. اس کا خاتمہ کیسے ہوا دیکھو, کتنی بری موت, یعنی اللہ کا عذاب اس پر ہے. اور جو بھی بہنوں اللہ کے عذاب سے مرتا ہے نا, ہم سوچتے کہ بھائی ابھی اس کو زمین نے اس کو ڈھس لی نا, یعنی اس کا معاملہ ختم, پر نہیں, ختم نہیں ہوتا ہے بہنوں, وہاں سے شروع ہوتا ہے. یعنی اب تو وہ زمین میں چلا گیا, اوکے, اب تو وہ زمین میں چلا گیا, ہم کو لگا مر گیا, مگر اب جو ہے برزخ, یعنی ایک ایسا برزخ ہوتا ہے بہنوں جو قبر کا بولتے ہیں نا, قبر میں چلا جاتے ہیں تو وہ برزخ کا عالم کہتے ہیں. اب وہاں پر بھی اس کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہوگا, جو اللہ کے عذاب سے مرتے ہیں تو ان پر عذاب ہی عذاب ہوتا ہے, تا قیامت تک عذاب ہوتا ہے بہنوں, اور اٹھنے کے بعد بھی عذاب ہی عذاب ہے.
تو इससे क्या समझ में आया कि माल के पीछे भागना या उससे मोहब्बत करना या उसकी हिरस करना या उसके अपने अंदर उसको लाना, इसमें कोई कामयाबी नहीं है। अगर अल्लाह ने माल दिया है तो अल्हम्दुलिल्लाह, माल का हक अदा करना बहुत जरूरी है, और उसकी मोहब्बत जो है हमारे दिल में ना आ जाए, है ना, ये हम याद रखेंगे। अब आ जाते हैं कि माल में कोई कामयाबी नहीं है। अब अगर खूबसूरती में अगर कामयाबी होती, है ना, सब बहनें हम क्या चाहते हैं, हम बहुत खूबसूरत रहे, हम बहुत खूबसूरत रहे। तो जो खूबसूरत है वो कामयाब है, ऐसा है कहीं इस्लाम में ऐसा है कि जो गोरे होंगे, अच्छे फिगर के होंगे, खूबसूरत होंगे, वो कामयाब है? ऐसा कहीं पर भी लिखा हुआ है? नहीं है बहनों, है ना। खूबसूरती में कोई कामयाबी नहीं, कोई कामयाबी नहीं। इसके बारे में और एक वाकया बताती हूँ कि एक बहन थी, पूरी क्लास में ये उस्ताजा जो जाती थी ना, ये अपने बारे में ही बता रहे थे, एक्चुअली ये इनका ही वाकया था जो वो बता रहे थे। वो हमको यही समझा रहे थे कि माल में कामयाबी नहीं, उसी तरह खूबसूरती में कामयाबी नहीं। तो वो बोल रहे थे कि जब भी ये उस्ताजा क्लास में जाते थे ना, तो पूरे बच्चे जो बैठे होते हैं, तो उस्ताजा सबको देखती है, राइट। तो उस्ताजा कह रहे थे कि एक बच्ची थी जो माशाल्लाह इतनी खूबसूरत कि उस्ताजा कहते कि जब भी मैं बच्चियों से बात करती थी ना क्लास में, तो मेरा अटेंशन, मेरा तवज्जो जरूर ये बच्ची पे जाता था। यानी बोलते ना, चेहरे पे कशिश होती है, अट्रैक्शन होता है, सबको देख रहे, पर एक चेहरा ऐसा होता है कि ना देखना चाहे तो भी देख लेता है इंसान। एक कशिश होती है, एक अट्रैक्शन होता है, राइट। तो उसी तरह एक बच्ची थी जो बहुत खूबसूरत थी, बहुत अट्रैक्टिव थी, और आपा बोलते हैं कि मैं जब भी बयान करती थी ना, तो मेरा इसकी तरफ ध्यान जाता ही जाता था। तो एक बार कुरान में आयत आई कि अल्लाह तबारक ताला ने तुम्हें बेहतरीन शक्ल में बनाई है, बेहतरीन सूरत में बनाई है। तो जब ये आयत आई ना, तो आपा इस आयत को समझा रहे थे, और समझाते समझाते आपा ने कहा कि तुम में से, बहनों में से कौन ऐसे हैं जो अपने चेहरों से खुश नहीं है, जो चाहते हैं कि उनके चेहरे और खूबसूरत हो जाए। तो आपा कहते हैं कि सबसे पहले हाथ उठाने वाली यही बच्ची थी, जिस बच्ची को आपा हमेशा सोचते थे कि ये बच्ची कितनी खूबसूरत है, ये बच्ची के चेहरे पे कितनी कशिश है, कितनी अट्रैक्टिव है। तो आपा कहते हैं कि सबसे पहले हाथ उठाने वाले दूसरे बच्चियों में ये बच्ची थी। तो आपा ने जब इस बच्ची को हाथ उठाते हुए देखा, तो आपा ये बात समझ गए कि भाई कोई अपने आप से खुश होता ही नहीं है ना, सबको कुछ तो कुछ चाहिए ही चाहिए। मेरी नाक सही हो, मेरा चेहरा ऐसा हो, दाग धब्बे नहीं हो, ऐसा हो वैसा हो, हाँ कर ले, फिक्र कर ले इसकी, मेहनत, मगर क्या कामयाबी इसमें छुपी है? क्या अगर मैं खूबसूरत रहूंगी तो जन्नत है? हाँ, नहीं, है ना। और ये कैसे पता चलता है हमको, कैसे पता चलता है? हमारे एक सहाबा थे ना, कौन थे? हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु। कैसे थे बहनों? हबशी थे वो, अफ्रीकन, साउथ अफ्रीकन कैसे होते हैं वैसे थे वो, और गुलाम थे वो। उनके लिए, उनके बारे में आप लोग इंशाल्लाह सीरत में और जानोगे, हाँ डाक थे वो, और उनके बारे में और जानोगे इंशाल्लाह। यानी डाक होते हैं मगर कितने लोग खूबसूरत भी होते हैं ना, डाक होते हैं पर खूबसूरत होते हैं, मगर हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में ऐसा नहीं आता है। ओके। मगर सोचो बहनों, उनकी कामयाबी के बारे में हम सब जानते हैं ना, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दे दी उनकी कि वो कहाँ पर जाएंगे, इंशाल्लाह जन्नत में जाएंगे, है ना। उनके जन्नत में उनके पैरों के चप्पलों की जो घसीटने की आवाज है वो भी सुनाई देती है, मतलब उन्होंने वो भी सुना था। तो इससे क्या पता चलता है बहनों? खूबसूरती में कोई कामयाबी नहीं है। खूबसूरती के पीछे भागते हैं ना बहुत सारे लोग बहनों, पार्लर्स में जाते हैं, घंटे घंटे वहां पे हमारे वेस्ट हो जाते हैं। देखो जो कर रहे हैं, मैं उनको मना नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ बता रही हूँ कि लोग कितने पोजेसिव हो जाते हैं इसके पीछे, बहुत ज्यादा। देखो हर चीज में ना बहनों, हमको क्या रहना है पता है? हर चीज में एक दरमियानी रवि रहना है, एक मीडियम रहना है। ओके, यानी कि ना ज्यादा ना कम, दरमियानी चलो, ठीक है ना। खाना भी कैसे खाने के लिए कहा है हमको? बहुत ज्यादा भी मत खाओ, बहुत कम भी मत खाओ, मगर कितना खाओ? 1/3 खाओ, है ना। 1/3 पानी पी लो और 1/3 खाली रखो हवा के लिए।
उसी तरह बहनों हर चीज के लिए हमारा जो हमारे लिए ये उम्मत के लिए क्या कहा गया है कि तुम जो उम्मत हो वो उम्मतें क्या हो, वुसत हो, यानी कि एक ऐसी उम्मत हो जो मीडियम है, दरमियानी है। यानी हम जो उम्मत है वो कैसे काम करे, दरमियानी काम करे, ज्यादा दुनिया में भी ना जाए और ज्यादा दीन में भी ना जाए, मीडियम मीडियम रवई से जाना है हमको। इसके लिए हम क्या दुआ पढ़ते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बेहतरीन दुआ जो सबसे ज्यादा वो पढ़ते थे वो क्या थी बहनों, रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना वकीना अजाबन्नार। सबको ये दुआ पता रहेगी, है ना। वो दोनों मांगते थे बहनों कि दुनिया भी, दुनिया की बेहतराई भी और आखिरत की बेहतराई भी अता कर, है ना, और जहन्नम की आग से बचा। तो बोलने का मकसद ये है कि खूबसूरती में कामयाबी नहीं है। बहुत सारी बहनें पॉजिटिव हो जाती है, डिप्रेस्ड हो जाती है, मेरा कद क्यों छोटा है, मेरी नाक क्यों ऐसी है, मेरा कॉम्प्लेक्शन क्यों ऐसा है। बहुत सारी बच्चियों को ये प्रॉब्लम्स होती है ना। तो याद रखे बहनों, इसमें भी कामयाबी नहीं है ना, इसमें भी कोई कामयाबी नहीं है। फिर क्या आता है औरतों को, और क्या प्रॉब्लम्स आती है, माल की प्रॉब्लम, है ना, कॉम्प्लेक्शन की प्रॉब्लम, ब्यूटी की प्रॉब्लम, है ना। वो घूम रहे फिर रहे, हम नहीं जा रहे। कहीं ना कहीं हम ये सब बातों को जहन में हम लाते हैं, है ना, हम फिक्र करते हैं, सोचते हैं। तो हमको बहनों एक बात याद रखना है, जब भी ऐसे मरहले हमारे साथ आते हैं ना, हमको उस वक्त याद करना है क्या कामयाबी इसमें है। हाँ, क्या सक्सेस, सक्सेस जो मुझे चाहिए, आई वॉन्ट टू बी अ सक्सेसफुल वुमन, राइट, मुझे एक कामयाब औरत होना है। तो क्या कामयाबी इसमें है। 5 टाइम अल्लाह तबारक ताला कामयाबी के बारे में पुकारता है, 5 टाइम अजान में क्या होता है बहनों, हैया अलस सला, हैया अलस सला, हैया अलल फला, हैया अलल फला, 5 बार कहा जा रहा है, 5 बार। आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। तो क्या पता चला बहनों, क्या पता चला कि कामयाबी कहाँ है, नमाजों में है ना। आज ये उम्मत, आज बहुत सी औरतें नमाजों को माशाल्लाह रमजान में पढ़ लेती है, मगर जैसे रमजान खत्म होता है हम क्या हो जाते हैं बहनों, सुस्ती आ जाती है। नमाज कुछ बहनें पढ़ती हैं मगर कैसे पढ़ती है, लेट लेट पढ़ती है ना, बहुत सुस्ती करती है। कितने बार तो ऐसा होता है कि 2 नमाजें एक साथ पढ़ लेती है ना। तो बहनों कामयाबी अगर कहीं है तो कहाँ है बहनों, नमाज में है। 5 बार वो मौजिन कह रहा है, और हम क्या कर रहे हैं, हम दुनिया के पीछे भाग के ये समझ में आ रहा है कि कामयाबी यहाँ पर है। खासकर हमारे मर्द हजरात, हमारे जो घर के आदमी लोग हैं ना, ये दुनिया दिख रही है बहनों, माल दिख रहा है, इज्जत जो लोग दिख दे रहे हैं ना वो दिख रहा है। तो हमको क्या समझ में आ रहा है कि दुनिया में इज्जत है, दुनिया के पीछे भागने से इज्जत है, माल आने से इज्जत है ना, ये समझ में आ रहा है। पर असल इज्जत, असल कामयाबी, असल खुशी कहाँ है बहनों, हाँ कहाँ है, नमाज में, कुरान में बहनों। जिससे हम लोग क्या कर रहे हैं, बहुत ज्यादा गफलत कर रहे हैं। तो अगर मैं जानूं कि अल्लाह मुझसे राजी है या नाराज है, खुश है या नहीं है, वो कैसे पता चलेगा मुझे, हाँ कैसे पता चलेगा। तो ये भी हमको कैसे पता चलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जिसके साथ अल्लाह ताला बेहतराई का इरादा करता है उसको दीन इस्लाम देता है बहनों। उसके लिए दीन के काम करने आसान हो जाते हैं, उसके लिए दीन पर चलना आसान हो जाता है, उसके लिए दीन, उसके दिलों में उसकी मोहब्बत आ जाती है। आ रहा है समझ में। तो यहाँ पे मुझे अपने आप को टेस्ट करना है, आजमाना है। और जब भी मैं दूसरे बहनों को देखती हूँ ना, तो पता है बहनों उस वक्त पे हमको क्या करना है, इसका इलाज भी बता दिया है। उस वक्त में हमको नीचे वाले लोगों को देखना है कि या अल्लाह मुझसे जो नीचे लोग हैं, जो बेचारे कहीं नहीं जाते, जो बेचारे मुझसे ज्यादा बदसूरत है, जो मुझसे ज्यादा गरीब है
है ना, उनको मुझे देखना है। दुनिया के लाइन से हमें क्या करना है, उन लोगों को देखना है जो मुझसे कमतर है, और मुझे वहां पर क्या करना है, अल्लाह का शुक्र अदा करना है। और दीन के लाइन से हमेशा क्या होता है बहनों, हमेशा क्या होता है, दीन के लाइन से मैं हमेशा सोचती हूँ कि या अल्लाह मैं तो बराबर हूँ, मैं बराबर नमाज पढ़ रही हूँ, मैं बराबर हूँ। हमेशा शैतान हमको ये धोखे में डालता ही चला जाएगा बहनों, मौत तक ये धोखे में ही रहेंगे हम लोग। तो यहाँ पर भी हमको क्या करना है, अपने ऊपर वालों को देखना है, दीन में जो हमसे ऊपर है ना उनको देखना है, और उससे क्या करना है, रश करना है। क्या करना है, रश करना है। यानी मैं उनको देख के मैं क्या करूं, मैं डिजायर करूं, मैं रश करूं कि या अल्लाह मैं भी ये बहन की जैसे तहज्जुद गुजार बन जाऊं, मैं भी जो है इस बहन के जैसे रोजे रखने वाली बन जाऊं, ऐसा हिजाब करने वाली बन जाऊं, ऐसा अपनी जिंदगी में सादगी ले आ जाऊं, है ना। कंटेंटमेंट बहुत जरूरी है बहनों, है ना, अपने अंदर कंटेंटमेंट, कि मैं या अल्लाह मैं जिस हाल में हूँ या अल्लाह, और तूने मुझे जिस हाल में रखा है या अल्लाह, मैं बहुत ज्यादा क्या हूँ, खुश हूँ, राजी हूँ। ओके। तो क्या पता चल रहा है, माल में कोई कामयाबी नहीं। अगर देखो बहनों, अगर माल में कामयाबी होती, खुशी होती, तो सबसे ज्यादा बादशाह लोग खुश होना चाहिए था, कामयाब होना चाहिए था। फिरौन का क्या हाल हुआ, उसके जो मिनिस्टर्स थे, है ना, हामान, उसका क्या हाल हुआ। हम्म। हम नमरूद, जो अपने आप को बताया, ये जो नमरूद है, फिरौन है बहनों, बड़े बड़े बादशाह गुजरे, बड़ी बड़ी सल्तनत इनके पास थी, दौलतें इनके पास थी। तो उतना ज्यादा खुश होना चाहिए था, उतना ज्यादा कामयाब होना चाहिए था। पर बहनों, इनका जो हशर हुआ, ये इंशाल्लाह आप लोग कुरान में जरूर पढ़ेंगे, इंशाल्लाह। इनका बहुत बुरा हाल हुआ। फिरौन के बारे में तो आप जानते ही होंगे, पानी में गर्क हो गया, है ना, उसकी बॉडी को तो कोई लेने को भी तैयार नहीं है, ना जमीन ने उसकी बॉडी को ली, ना पानी ने उसकी बॉडी को ली। और आज तक भी उसका जिस्म जो है वो क्या है, अल्लाह तबारक ताला ने एज अ निशानी, एज अ अलामत उसको बाकी रखा है, कि देखो, जो माल के पीछे भाग रहा था, जिसके पास बादशाहत थी, सल्तनत थी, देखो इसका हशर क्या हो रहा है। और हमको तो लग रहा है कि वो इजिप्ट के म्यूजियम में उसकी बॉडी है, लोग टिकट दे के जाते हैं ना वहां पे उसकी बॉडी को देखने, पर वो दरअसल उसके साथ क्या हो रहा है, ये कुरान बता रहा है बहनों, हम नहीं बता रहे, कुरान बता रहा है कि फिरौन और फिरौन के लश्कर के साथ सुबह और शाम कब्र का अजाब हो रहा है। और जब वो वहां से निकलेगा भी, कयामत के दिन भी, सबसे ज्यादा, सबसे सख्त अजाब में वो जाएगा। अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे, अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। बताने का मकसद यही है बहनों, कि दुनिया, दुनिया की चीजें, माल दौलत, है ना, ये सब में कोई कामयाबी नहीं है। इसके पीछे भागना, इसकी हिरिस रखना, ये सब हम इंशाल्लाह इंशाल्लाह छोड़ दे। असल खुशी किसमें है, तो ये कुरान ही बताता है बहनों, हमको कुछ करने की जरूरत नहीं है। कुरान ही बताता है कि असल खुशी अगर किसी में है, वो कुरान में है। कुरान को जमा करो, कुरान में रहो, ये दरअसल असल खुशी है बहनों। क्यों ये असल खुशी है बहनों, हाँ, कुरान एक्चुअली क्या है, कुरान अल्लाह की किताब है, कुरान अल्लाह का कलाम है। असल खुशी क्यों है, क्योंकि ये अल्लाह तबारक ताला की किताब भी है और कलाम भी है। इसका जो रियल कॉपी है ना बहनों, हमारे पास जो है वो फोटो कॉपी है। हमारे पास जो कुरान है ना, उसका असल, असल जो बोलते हैं ना, वो किधर है, लोहे महफूज में है ना, लोहे महफूज में है बहनों। और हमारे पास जो है वो उसका
पूरा कार्बन कॉपी है बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह तबारक ताला कुरान में क्या कहते हैं कि हमने ही इसको उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत कर रहे हैं। अल्लाह तबारक ताला ने इसको उतारा है और अल्लाह ही इसकी क्या कर रहे हैं, हिफाजत कर रहे हैं। यानी इसका क्या मतलब है बहनों, अल्लाह इसकी हिफाजत कर रहे हैं। 1400 साल हो चुके हैं बहनों, सोच के देखो कितने सारे साल गुजर चुके हैं, अल्लाह तबारक ताला इसकी हिफाजत कर रहे हैं। कोई अल्लाह का बंदा उसमें एक नुक्ता भी अपने तरफ से ना लगा सकता है ना निकाल सकता है। कोई ना इसको बदल सकता है ना कोई इसको ऑल्टर कर सकता है। हर चीज का अपडेट होता है ना बहनों, हमारे मोबाइल में भी देखो अक्सर आता है कि तुमको है ना, तुम्हारे को ये वर्जन जो है वो अपडेट करना है, ये सॉफ्टवेयर आ चुका है, इसको डाउनलोड करो, है ना, इंस्टॉल करो। देखो मोबाइल में भी आता है। हर चीज अगर दुनिया की उठा लो ना बहनों, तो उसमें आता ही आता है कि इसको इंस्टॉल करो या अपडेट करो या न्यू वर्जन आ गया करके आता ही आता है। मगर कुरान एक वाहिद किताब है बहनों कि जिस दिन से है उस दिन से आज तक ना चेंज हुआ है, ना ऑल्टर हुआ है, ना अपडेट हुआ है, ना न्यू वर्जन हुआ है। पता है बहनों, जो कितने रिवर्ट्स है जो बताते हैं ये बात कि पता है हम लोग क्यों इस्लाम लाए। देखो हम लोग को ये बात समझ में नहीं आती है, मगर एक रिवर्ट बताता है कि उसकी जो बाइबल है ना, वो अखा टाइम मतलब हमेशा वो है ना, वो होती रहती है, उसका न्यू वर्जन आता ही रहता है। सोच के देखो बहनों, बाइबल में न्यू वर्जन्स आते ही रहते। तो उसने जब ईमान लाया ना, तो उसने पता है क्या कहा कि मैं क्यों ईमान लाया, पता कि मैं हैरान हो गया कि तुम्हारे कुरान का कोई वर्जन ही नहीं है, कोई अपडेट ही नहीं करना पड़ता है। हालांकि मैं देखता हूँ कि मैं जो क्रिश्चियन था, तो वो किताब की वो लोग अपडेट करते रहते, उसको करेक्शंस करते रहते, उसका न्यू वर्जन लाते रहते। पर माशाल्लाह कुरान के बारे में जब मैंने ये बात सुनी तो मैं हैरान हो गया, मैं परेशान हो गया। और ये वो रीजन था उसका ईमान लाने का। अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह। हम कभी तसव्वुर भी नहीं करते ना बहनों, तो हम इंशाल्लाह इस बात पे गौर और फिक्र करें कि ये जो किताब है ना बहनों, ये सोच के देखो उस जनरेशन के लिए भी थी, हाँ, हमारे जनरेशन के लिए भी है, और कयामत से पहले पहले जो जनरेशन आएगी, सोच के देखो बहनों वो कितने एडवांस होंगे, वो कितने मॉडर्न होंगे। मैं ये नहीं बोल सकती कि या अल्लाह ये कुरान तो मैं अभी समझ रही हूँ, ये मेरे लिए है, नहीं। ये ता कयामत तक, उस आखिरी उम्मती तक, वो सबके लिए है बहनों। और वो सबके लिए ये वाहिद किताब है जो हिदायत की है। ये वाहिद किताब है जो हमको बताती है टू हाउ टू लिव योर लाइफ, वे ऑफ लाइफ, यानी कि इस दुनिया में कैसे जीना है, उसका तरीका। अगर मैं कहाँ से सीखूं बहनों, मैं कहाँ से जानूं, है ना। अगर इंसान आता है दुनिया में तो उसको कैसे पता चलेगा कि हाउ ही हैज टू लिव दिस लाइफ। तो उसका जो तरीका है, उसका जो वे ऑफ लाइफ का जो भी उसको पता करना है, वो कहाँ से करेगा बहनों, इस कुरान मजीद से करेगा। अल्लाह का कितना बड़ा एहसान और करम है। आज हर कच्चे और पक्के घर में ये आ चुका है बहनों, हर घर में कुरान मौजूद है, हर एक के मोबाइल में कुरान मौजूद है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहनों कि इसका कुछ भी चेंज कोई नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने इसकी हिफाजत की है। अल्लाह तबारक ताला ने इसको वादा किया है कि मैं इसकी हिफाजत करूंगा, कोई इसको बदल नहीं सकता। इसकी एक एक बात हक है बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखो ना बहनों, कुरान के बारे में मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से बात करते थे, हम सब जानते हैं ना। मूसा अलैहिस्सलाम जो थे वो हमेशा अल्लाह से बात करते थे, उनका लकब भी था,
ہے نا, کلام اللہ, اللہ سے بات کرتے تھے وہ, ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ نے ان کو وہ فضیلت دی تھی. تو پتہ ہے بہنوں, وہ اللہ سے جب بات کرتے تھے, سوچو اللہ کی آواز سننا کتنی بڑی بات ہوگی. وہ صرف آواز سن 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 کے پتہ ہے بہنوں کیا ہو گئے تھے, ایک دم زیادہ جو ہے نا وہ اللہ کو اتنا پہلے سے چاہتے تھے, پر آواز سن کے نا بہت زیادہ چاہنے لگے, جیسے مجنون ہو گئے تھے موسیٰ علیہ السلام اللہ کی آواز کو سن سن کے. دیکھے نہیں ہے, بس آواز کے دیوانے. آج ہوتا ہے نا بہنوں, کال سینٹر میں یا ہم کسی سے جب فون میں بات کرتے تو کیا ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے بہنوں, ہم جب کسی کو نہیں دیکھ کے جب اس کے ساتھ بات کرتے تو وہ بھی اٹریکشن ہوتا ہے. کتنے لڑکے لڑکیاں چیٹنگ میں اور کالنگ میں بنا دیکھے محبت ہو جاتی ہے بہنوں, بنا دیکھے. تو یہ اٹریکشن ہے نا. اور اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت کرے انشاءاللہ, آمین آمین آمین. اس کے لیے قرآن میں اس کی بھی منائی ہے کہ غیر محرم سے نرمی سے بات مت کرو, تاکہ وہ اٹریکٹیو فیلنگ نہ ہو, ہے نا. یہ دیکھو, یہ باریکی باریکی آئے گا قرآن میں انشاءاللہ, مگر بولنے کا مقصد یہ ہے کہ بنا دیکھے کیا محبت ہو گئی تھی الحمدللہ, کہ انہوں نے اللہ سے کیا کہا کہ اللہ مجھے تجھے دیکھنا ہے, اللہ مجھے تیرا دیدار نصیب فرما, ہے نا. وہ اللہ کو دیکھنا چاہتے تھے, وہ بہت تڑپ رہے تھے کہ یا اللہ بس مجھے تجھے دیکھنا ہے. تو اللہ نے, یہ سب قرآن میں آئے گا انشاءاللہ, تو اللہ نے انہیں کیا کہا کہ یہ پہاڑ کو دیکھو, اگر یہ پہاڑ میری تجلی اگر وہ سہ سکتا ہے تو تم میرا دیدار دیکھ سکو گے, اور اگر نہیں تو نہیں دیکھ سکو گے. اور ویسے ہی ہوا نا, جیسے اللہ کی تجلی اس پہاڑ پر پڑی, وہ پہاڑ کیا ہو گیا, ریزہ ریزہ ہو گیا, ہے نا, چکنا چور ہو گیا. اور موسیٰ علیہ السلام بھی برداشت نہیں کر سکے, وہ خود بے ہوش ہو گئے. تو اس سے میں کیا ثابت کر رہی ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ خود بھی ایسے ہے, اور اللہ تبارک تعالیٰ قرآن کے بارے میں کہتے ہیں کہ اگر قرآن پہاڑ پر نازل ہوتا, اگر قرآن پہاڑ پر اگر نازل ہوتا تو یہ قرآن کی وجہ سے, اس کے رعب کی وجہ سے یہ پہاڑ جو ہے وہ کیا ہو جاتا, ریزہ ریزہ ہو جاتا, کرش ہو جاتا بہنوں. یہ جو قرآن ہم کو لگ رہا ہے نا, یہ سبحان اللہ الحمدللہ, اس کی عظمت, اس کی بڑائی اتنی زیادہ ہے بہنوں, کہ اللہ تعالیٰ قرآن کی آیتوں میں بتاتے ہیں کہ اگر یہ قرآن پہاڑ پر اترتا تو یہ جو پہاڑ ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا. میں یہ اس لیے بتا رہی ہوں بہنوں کہ میں یہ 3 دن قرآن کے بارے میں کتنا بھی بتاؤں نا, وہ اتنا کم ہے بہنوں. ہماری زبانیں چھوٹی پڑ جائے گی, ہمارے الفاظ کم ہو جائیں گے, مگر قرآن کی بڑائی اور عظمت اور اللہ کی بڑائی اور عظمت ہم کبھی بیان نہیں کر سکتے بہنوں. اس کی میں کتنا بھی بولوں نا بہنوں, الفاظ کم ہو جائیں گے بہنوں. سوچ کے دیکھو, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے گا, تو سوچ کے دیکھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیا ہوتی ہوگی. اگر آپ لوگ سیرت پڑھو گے تو پتا چلے گا کہ جب یہ قرآن کا نزول ہوتا تھا بہنوں, پتا ہے جب یہ قرآن کا نزول شروع ہونے سے پہلے, اوکے, یہ رمضان کا مہینہ تھا جب قرآن اترا تھا, اور آپ لوگ کو سب کو پتا ہے لیلۃ القدر کی رات, ہاں, مگر آپ لوگ کو پتا ہے قرآن اترنے سے پہلے پہلے کیا نظام اللہ تبارک تعالیٰ نے کیا تھا پتا ہے. اس کے پہلے, قرآن آنے سے پہلے, سرکش شیاطین اور جنات جو تھے نا, وہ آسمانوں میں جاتے تھے بہنوں, جہاں مرضی وہاں جاتے تھے پہلے آسمان میں. مگر جب قرآن آنے سے پہلے بہنوں, اللہ تبارک تعالیٰ نے پہلے ان کا چڑھنا بینڈ کر دیا. سمجھ میں آ رہا ہے, یہ جو سرکش شیاطین اور جنات یہ جو اوپر نیچے آسمان میں جاتے آتے تھے, قرآن آنے سے پہلے کیا ہوا تھا, ان لوگوں کا کیا ہو گیا تھا, بینڈ ہو گیا تھا کہ اب تم لوگ اوپر نہیں جا سکتے. تو سوچو, یہ سرکش شیاطین اور جنات حیران ہو گئے کہ بھائی آج کیا ہو گیا. جب بھی یہ لوگ جانے کے لیے کوشش کرتے, آسمان سے فرشتے نا ستاروں سے, یہ جو ستارے ہیں نا, اس سے ان کو مارتے تھے مسائلز کی طرح, کہ نہیں ابھی تم لوگ اوپر نہیں آ سکتے.
اور اس کے بارے میں آتا ہے کہ قرآن آنے سے پہلے تو اسلام نہیں تھا نا، تو ایک صحابہ بتاتے ہیں جب وہ اسلام لائے تھے، تو وہ صحابہ سے جب پوچھے نا کہ تم کیسے اسلام لائے، تو وہ صحابہ کیا کہتے ہیں کہ میرے پاس ایک جنات تھا، ان کے پاس ایک جنات تھا، فیمیل جنات، اوکے، تو کیونکہ اسلام نہیں تھا تو یہ بہت سارے لوگ جنات پر قابو کرتے تھے، کنٹرول کرتے تھے، جو کہ حرام ہے، منع ہے، ہاں بہنوں، آج کے لیے منع ہے، حرام ہے، مگر میں اس ٹائم کی بات کر رہی ہوں جب اسلام نہیں آیا تھا، تو صحابہ تھے، تو وہ بھی جب مسلمان نہیں تھے، وہ بتاتے ہیں جب ان سے پوچھا گیا کہ تم کیسے اسلام لائے، تو وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس ایک جنی تھی، وہ اوپر جاتی تھی اور مجھے سب کچھ بتاتی تھی، مگر وہ واپس ایک بار آ گئی اور اس نے بولی کہ جب ابھی ہم لوگ جاتے نا تو ہم لوگ کو مارا جاتا ہے ستاروں سے، تو ابھی ہمارا جانا جو ہے وہ بند ہو گیا، ابھی ہم لوگ نہیں جا سکتے۔ تو کہا کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے، تو بولے آسمان سے کچھ ایسی چیز اتر رہی ہے، اس کے وجہ سے ہمارا اوپر جانا بند ہو گیا، کیونکہ ان کو نہیں پتا تھا، اور ذرے عرصے میں پتا چلا کہ قرآن اترا ہے، تو یہ صحابہ سمجھ گئے کہ ہو نہ ہو ضرور یہی ہے کہ جس وجہ سے کیا ہوا تھا کہ ہماری جناتوں کو اوپر جانا منع ہو گیا تھا۔ صرف یہی نہیں بہنوں، جو ابلیس بھی تھا، جو اس کے چیلے بھی تھے، وہ سب پریشان ہو گئے تھے، کیونکہ ان کو نہیں پتا کیا اترنے والا ہے۔ سوچ کے دیکھو، ابلیس جو آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہے، اس کو بھی نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، اور مکے کے شہر میں ہے کہ کہاں ہے اس کو وہ بھی نہیں پتا، اس کے چیلے آ کے اس کو بول رہے کہ بھائی ابھی اوپر جانا بند ہو گیا ہے، کیا ہو گیا کیا ہو گیا، سب پریشان ہے، پورے پریشان ہے یہ سرکش لوگ، مگر کسی کو نہیں پتا کہ قرآن کا نزول ہونے والا ہے۔ الحمدللہ، بولنے کا مقصد یہ ہے بہنوں کہ یہ ایسے ہی نہیں اتر گیا بہنوں، ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو نہیں اتارا، اس کے پیچھے کا نظام دیکھو بہنوں، سوچ کے دیکھو، اللہ تبارک تعالیٰ نے پہلے خود اس کی حفاظت کی، پھر شیطان اور جنات سے اس کی حفاظت کی، اس کے اعتراف کون ہے پتا ہے؟ لوہے محفوظ میں فرشتے ہیں جو اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ نو ون کین ٹچ ایکسپٹ کون؟ فرشتے، پاک جو مخلوق ہے، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی کیا سیفٹی، کیا سیکیورٹی، سوچ کے دیکھو بہنوں، ہاں، اور اس کے بعد بھی دیکھو رمضان کا مبارک مہینہ، رمضان کا مبارک مہینہ، پھر لیلۃ القدر کی رات، مکے کا شہر، عربی زبان، ہاں، اور اللہ تعالیٰ مطلب اتنی زیادہ اس کے پیچھے نظام ہوا بہنوں کہ اس کے بارے میں آتا ہے کہ جس رات کو وہ اترا، وہ رات تمام راتوں سے افضل ہو گئی، ہے نا، جس مہینے میں وہ اترا وہ مہینہ تمام مہینوں میں افضل ہو گیا، اور یہ افضلیت کیوں مل رہی ہے بہنوں؟ قرآن کی وجہ سے۔ جس نبی پہ یہ قرآن اترا وہ نبی تمام نبیوں سے افضل ہو گئے، امام بن گئے۔ جس فرشتے نے اس قرآن کو لے کے اترا، وہ فرشتے جو ہے جبریل علیہ السلام، وہ تمام فرشتوں کے سردار بن گئے۔ جس شہر میں یہ اترا، ام القرا ہے نا، تمام شہروں کی ماں، وہ کون سا شہر؟ مکہ، وہ تمام شہروں کی ماں بن گئی، ہے نا، مطلب امام بن گئی، لیڈر بن گئی۔ جس لینگویج میں یہ اترا، عربی لینگویج، یہ تمام لینگویج میں افضل ہو گئی بہنوں، اور ہماری زبان جنت میں بھی کیا ہوگی؟ عربی زبان۔ دیکھو سوچ کے دیکھو بہنوں، میری آواز آ رہی ہے کہ سب کو؟ ایک بہن نے لکھا ہے آواز نہیں آ رہی ہے، میرا آ رہی ہے۔ اوکے اوکے، الحمدللہ۔ تو بولنے کا مقصد یہ ہے کہ سوچ کے دیکھو، جو بھی بہن کو آواز نہیں آ رہی ہے وہ پلیز اپنا نیٹ ورک تھوڑا چیک کر لے، اوکے، الحمدللہ۔ تو بولنے کا مقصد یہ ہے بہنوں کہ آدم علیہ السلام سے لے کے کتنے لینگویجز آئے ہوں گے نا، ہزاروں کے لینگویجز آئے ہوں گے، ہے نا، سوچ کے دیکھو، پر اللہ تبارک تعالیٰ نے جنتیوں کی کون سی لینگویج رکھے؟ جو قرآن کی لینگویج ہے۔ ہم لوگ جس دن انتقال ہوں گے نا بہنوں، اس دن قدرتی ہماری لینگویج کیا ہو جائے گی پتا ہے؟ عربی زبان ہو جائے گی۔ قبر میں جب ہم سے سوال پوچھے جائیں گے، وہ بھی کیا ہوں گے پتا ہے بہنوں؟ عربی سوال ہوں گے، ہاں، من ربو کا، من دینو کا،
من نبیوں کا ہم عربی میں جواب دیں گے. سوچ کے دیکھو جنت میں ہم کیا لینگویج بات کریں گے؟ عربی لینگویج بات کریں گے بہنوں. تو یہ اسپیشلٹی، یہ خصوصیات کیوں ملی ہے بہنوں؟ قرآن کی وجہ سے. اور حدیثوں میں بھی آتا ہے نا، کیا آتا ہے؟ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے، ہے نا. سب سے بہترین شخص کے بارے میں بھی کیا آتا ہے؟ اس کو بھی کیا بتایا اللہ تعالیٰ نے؟ قرآن سے ہی جوڑ دیا. ہاں الحمدللہ، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو قرآن سے ہی جوڑ دیا کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے، پڑھے اور پڑھائے. اور جس کے پاس یہ قرآن کی دولت ہوگی نا بہنوں، میں نے کل بتایا تھا نا 5 حق ہے اس کے. ہاں 5 حق ہے اس کے بہنوں. اور جو بھی انسان اس کے 5 حق کو لے کے چلے گا نا بہنوں، یاد رکھنا، لکھ کے لے لینا بہنوں، وہ اس زمانے کا سب سے کامیاب انسان ہوگا، سب سے خوش قسمت انسان ہوگا، سب سے زیادہ ہیپینس، خوشی، سکون، اطمینان، برکت، رحمت، فضیلت، نعمت اگر کسی کے پاس ہوں گے تو اس شخص کے پاس ہوں گے جو اس قرآن کے 5 حق کو لے کے چلتا ہے. جی ضرور، میں 5 حق واپس سے بتا دیتی ہوں. ایک تو ہے اس پر ایمان لانا، اس پر یقین رکھنا. اللہ تبارک تعالیٰ دیکھو سورہ البقرہ میں ہی کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب ہے، ہاں ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں کرنا، اس میں کیا کرنا؟ یقین رکھنا. ہدی للمتقین، یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے. یہ جو قرآن ہے یہ ہدایت ہے بہنوں. دس از دا بک آف گائیڈنس، اللہ نے پہلا ہی بتا دیا بہنوں. تو الحمدللہ پہلا کام کیا کرنا ہے؟ اس کتاب پر ایمان لانا. الحمدللہ جتنے بھی بہنیں ہیں وہ سب لا چکی ہے نا. مجھے اللہ پر یقین ہے آپ سب بہنوں نے قرآن پر یقین لا لیا ہے نا، ایمان لا لیا الحمدللہ. دوسرا کیا ہے بہنوں؟ اس کو پڑھنا، اس کو پڑھنا الحمدللہ. اب پڑھنے سے مراد کیا ہے بہنوں؟ پڑھنے سے مراد کیا ہے؟ کہ ہم جو پڑھتے ہیں نا الحمدللہ، اس کا پڑھنا بھی کیا ہے؟ ثواب ہے. اگر میں کہتی ہوں الف لام میم، تو مجھے کتنے نیکیاں ملے؟ کتنے نیکیاں ملے بہنوں؟ 10 نیکیاں نہیں ملے بلکہ 30 نیکیاں ملے الحمدللہ. یعنی الف 10 نیکی، لام 10 نیکی اور میم 10 نیکی، ہے نا. پر اگر میں صحیح سے نہیں پڑھتی، اٹک اٹک کے پڑھتی ہوں، الف لام مطلب اٹک اٹک کے پڑھ رہی ہوں اس کو، پھر شروع کرتی ہوں، نہیں نہیں غلط پڑھی الف لام میم، ہے نا. اگر پھر میں اٹک اٹک کے پڑھ رہی ہوں اس کو، 2-3 بار میں نے اٹک اٹک کے پڑھی، تو مجھے کتنا ثواب ملے گا بہنوں؟ اٹک اٹک کے پڑھنے والوں کو یس ڈبل ثواب. تو کتنے ہو گئے؟ کتنے ہو گئے؟ یس 60 نیکیاں. میں نے بیٹھے بیٹھے 60 نیکیاں کما لی بہنوں. سوچ کے دیکھو آج ہم لوگ 60 روپے کمانے کے لیے کتنی جدوجہد پتہ ہے ہمارے مرد لوگ کرتے ہیں. ایک ایک روپے کا ان کو ویلیو پتہ ہے. آسان نہیں ہے پیسے کمانا، ہے نا. پر ہمارے لیے نیکی کمانا کتنا آسان ہے کہ جب میں قرآن پڑھ رہی ہوں ایک دم اچھے سے، تو مجھے ایک ایک حرف پر 10 نیکیاں مل رہی ہے. اور جو بھی بہنیں اٹک اٹک کے پڑھ رہی ہے وہ کبھی ہے نا سیڈ مت ہونا، وہ کبھی مایوس مت ہونا، وہ کبھی یہ مت سمجھنا کہ یار سب اچھا پڑھ رہے ہیں میں کتنا گندا پڑھ رہی ہوں، ہے نا. ہم لوگ ایک دم وہ ہو جاتے، پر نہیں، آپ لوگ تو اور لکی ہے، آپ لوگ کو 60 نیکیاں مل رہے ہیں. کیوں مل رہے بہنوں؟ کیوں مل رہے؟ ایک تو وہ کوشش محنت کر رہے، چھوڑ نہیں رہے، ہاں مایوس نہیں ہو رہے، ہے نا، چھوڑ نہیں رہے، اور کوششیں کر رہے، محنتیں کر رہے. اور دوسرا پتا ہے بہنوں کیوں؟ ہاں کیوں؟ کیونکہ عربی زبان ہماری نہیں ہے.
राइट। मेरी जुबान उर्दू रहेगी, तुम्हारी जुबान कुछ और रहेगी, किसी की जुबान तमिल है, किसी की जुबान इंग्लिश है। पूरे वर्ल्ड में जापानीज लैंग्वेज है, चाइनीज लैंग्वेज है। वो लोगों के लिए अगर अरबी पढ़ना होगा तो कितना मुश्किल होगा। बट ऑफ कोर्स वो लोग अटक अटक के ही पढ़ेंगे, है ना। बहुत कम लोग होते हैं जो एकदम जल्दी में सब कर लेते हैं, मगर अक्सर लोग तो अटक अटक के पढ़ेंगे। एक जापानीज, एक चाइनीज अगर कोई होगा, जर्मन होगा, फ्रेंच होगा, उसके लिए मुश्किल होगा। तो अल्लाह तबारक ताला कितना रहीम और करीम है। ऐसा नहीं कहा कि तुम अटक रहे हो तो मत पढ़ो। हाँ, अटक रहे हो तो मत पढ़ो, नहीं, अल्लाह ने क्या कहा, अटक रहे हो तो डबल सवाब है ना। हमारा अल्लाह ताला रहमान और रहीम दोनों है ना, रहमान भी और रहीम भी है, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद तीसरा हक क्या है बहनों, इसको समझना, इसको अंडरस्टैंड करना। देखो बहनों, ये 5 हक है ना, प्लीज आप लोग कहीं सामने ही इस कुरान के पेपर, कुरान का जो पहले कुछ भी रहेगा ना वहां पे चिपका ले, रख ले, इसको याद कर ले कि मेरे पास जो कुरान है ना इसके 5 हक है, और पांचों के 5 हक अगर मैं लेके चलती हूँ तो ही मैं कामयाब इंसान हूँ, तो ही मैं दोनों जहां में कामयाब हूँ, इंशाल्लाह। और ये बहुत आसान है बहनों, कोई मुश्किल नहीं है। क्योंकि मैं भी पहले सोचती थी यार ये क्या, यार 5 हक कौन अदा करेगा, कितना टफ है ये, ऐसा मैं भी समझती थी। बट अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कहा ना, हम लोग सब अभी केजी क्लास के बच्चे हैं, अभी फौरन पांचों हक नहीं होंगे, आहिस्ता आहिस्ता हम लेके चलेंगे, आहिस्ता आहिस्ता हम इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। ओके। और अगर मेरी आवाज अगर अटक रही है तो मुझे बताना, ओके, इंशाल्लाह। तो समझना बहुत जरूरी है, ओके, समझना जो है वो बहुत जरूरी है। अरबी लैंग्वेज है, राइट। तो मुझे एक एक आयत को अंडरस्टैंड करना है, और ये काम अल्लाह के फजलो करम से इन क्लासेस में हो रही है बहनों। हमारे 3 नए क्लासेस है, 3 नए टाइमिंग्स है, और 3 दिन के ही क्लासेस है बहनों। आप लोग जो है वो खुद भी, जो आपको सहूलत है, और आप लोग जिन बहनों को दावत दे सकते हैं उनको भी दावत दे। यहाँ पे ना कोई होमवर्क है, ना कोई टेस्ट है, ना कोई एग्जाम है, कुछ नहीं है बहनों। सिर्फ आपको जूम पर आना है, और यहाँ पर हम एक एक आयत की तिलावत करेंगे और एक एक आयत समझाएंगे, बस। और आपको जब तक वो आयत समझ में नहीं आएगी हम आगे नहीं बढ़ेंगे। आपके हर डाउट उस आयत के बारे में जो होगा हम क्लियर करेंगे अल्लाह के फजलो करम से बहनों। हम सब स्टूडेंट्स ऑफ कुरान है, क्योंकि कुरान एक ऐसा खजाना है, कुरान एक ऐसा बोलते ना समुंदर है बहनों, एक समुंदर है, उसकी गहराई को आज तक कोई नहीं पहुंच पाया। ये एक ऐसा है ना कि हमारे पास कतरा है बहनों। ये कुरान जितना, मतलब ये एक अजनबी है मेरे लिए, आज ये अजनबी है। मैं जितना इसके साथ बैठूंगी, जितना इसको टाइम दूंगी, मैं उस उतना उसको मेरे मेरे से एक एक मतलब मैं इसके साथ में फेमिलियर हो जाऊंगी, आई विल कम टू नो हर। ओके, कुरान इज अ स्ट्रेंजर फॉर मी, और मुझे उसको अपना बेस्ट फ्रेंड बनाना है। तो कैसे मैं किसी अजनबी को बेस्ट फ्रेंड बनाती हूँ बहनों? हाँ, सब बहनें बसेस में, ट्रेन्स में गए होंगे, सब लोग स्कूल्स कॉलेजेस गए होंगे। हाँ, कितने बार होता है हम शादी के हॉल में भी जाते हैं और हमारे बाजू कोई आके बैठ जाता है, हम उसको नहीं जानते, पर वो हमको बहुत अच्छा लगता है, मतलब लगती है। तो हम लोग क्या करते हैं उसको, मैं किसी लड़की को देखती हूँ और लगती हूँ कि अल्लाह ये बहुत अच्छी है यार, काश मेरी बेस्ट फ्रेंड होती। तो अगर मुझे उसको अपना बेस्ट फ्रेंड बनाना होगा तो मुझे क्या करना होगा? हाँ, उससे बात करनी होगी, उसको टाइम देना होगा, उसके साथ अच्छे से अखलाक पेश करने होंगे। फिर उसके साथ क्या करना होगा बहनों? हाँ, उसके साथ क्या करना होगा, टाइम स्पेंड करते करते उसके अंदर क्या अच्छाई है, मेरे अंदर क्या अच्छाई है, मेरे अंदर क्या बुराई है, कैसे बेस्ट फ्रेंड्स बनते हैं। बेस्ट फ्रेंड्स को सबकी लाइक्स और डिसलाइक्स मालूम होते हैं, क्या पसंद है क्या ना पसंद है सब पता है। उसी तरह बहनों ये भी है, ये कुरान हमारे लिए आज अजनबी है, स्ट्रेंजर है बहनों। हमको क्या करना है, उसको अपना दोस्त बनाना है, दिली दोस्त बनाना है, ज्यादा वक्त इसको देना है। पता है बहनों, मैं हूं या जितने भी टीचर्स है, हम लोग को है ना
جب یہ کلاسز شروع ہوئے تھے نا تو پتہ ہے بہنوں ایک کلاس ہی تھی ہماری, بس ایک ہی کلاس تھی, اور وہ کلاس کے لیے ٹائم نکالنا بھی بہت بھاری پڑتا تھا. 1 گھنٹے کی کلاس تھی بہنوں, بس 1 گھنٹے کی کلاس, اور اس کو بھی ٹائم دینا اتنا بھاری پڑتا تھا, اتنا بھاری پڑتا تھا بہنوں, میں تو روتی تھی. میں بولتی تھی یا اللہ میں کہاں پھنس گئی, یا اللہ میں مطلب میں پورے دنیا کے کام ہی کرتے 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 میری مغرب ہو جاتی تھی. ناشتہ بناؤ, کھانا بناؤ, سو رہی ہوں, اپنی لائف سٹائل چینج نہیں کر رہی ہوں, میرے سب ڈیزائرز پورے ہونے چاہیے, اور قرآن کا 1 گھنٹہ نکالنا میرے لیے مطلب بہت بڑی ہوتا نا برڈن تھا بہنوں, بوجھ تھا میرے لیے. اور میں روتی تھی, میں بولتی تھی کب یہ کلاس ختم ہوئے گا, کب میں اپنی لائف سٹائل جیوں گی, میرا لائف سٹائل اوپر نیچے ہو رہا ہے, سمجھ میں آ رہا ہے. اور وہ ایک کلاس بھی بہت بھاری پڑتی تھی بہنوں, پر جیسے جیسے قرآن سمجھنے لگا, جیسے جیسے قرآن زندگی میں آنے لگا, شروع میں تو بہت مطلب سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تھا, مگر کبھی بھی وہاں پہ گیو اپ مت کر دینا بہنوں. میں یہ اس لیے بتا رہی ہوں کہ شیطان اس وقت مجھے بہت بہکاتا تھا کہ چھوڑ دے کلاس, چھوڑ دے کلاس, کوئی فرق نہیں آ رہا ہے, تو ویسی کی ویسی ہے. الٹا میرے لیے تو برڈن ہو رہا تھا. تو قرآن بہت بولے گا چھوڑ دے, مطلب شیطان بہت بولے گا سوری, چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ دے, پر گیو اپ مت کرنا بہنوں, کیونکہ اس کے جو ریزلٹ ہے نا وہ جلدی نہیں آتے, تھوڑا ٹائم لگتا ہے. اور جب وہ آتا ہے نا بہنوں تو اتنے کلرفل اور اتنے خوبصورت آتے ہیں نا کہ تمہارا من ہی نہیں کرے گا اس کو چھوڑنے کا. پھر دنیا یہاں کی وہاں ہو جائے, تم یہ کلاس خود ہی نہیں چھوڑو گے. تم کو کوئی بولے گا نا میں تیرے کو 1 کروڑ روپے دیتی ہوں تو یہ کلاس چھوڑ دے, تم کہو گے کہ تم مجھے پوری دنیا کیوں نہیں دے دو, میں یہ قرآن نہیں چھوڑوں گی, میں اس قرآن کی تعلیم نہیں چھوڑوں گی. سمجھ میں آ رہا ہے, یہ سب چیز سے امپورٹنٹ ہو جائے گا. ایک وقت آئے گا بہنوں جب اس کی اہمیت, اس کی امپورٹنس, اس کی ترجیح تم سمجھ جاؤ گے انشاءاللہ. اور بہت سی بہنیں ہوں گی جو یہ ایکسپیرینس کرے ہوں گے, پر جو نئے بہنوں ہیں میں ان کو پلیز یہ بات سمجھانا چاہتی ہوں کہ نیور گیو اپ دس قرآن کلاسز, نیور ایور گیو اپ. آپ لوگ جو اپنا لائف سٹائل ہے نا وہ آہستہ آہستہ یہ قرآن آپ کا چینج کر ہی دے گا انشاءاللہ انشاءاللہ. اوکے. اور ایک بات ہے بہنوں, میں سمجھانا, اوکے یہاں پر تھی, سمجھانا اس کا چوتھا حق ہے, اور 5واں حق ہے اس کو پھیلانا, اس کے پیغام کو پھیلانا, اسپریڈ کرنا, یہ 5واں حق ہے. یہ میں کیا کرتی تھی, جو بھی قرآن کلاسز میں سنتی تھی جب میں گھر جاتی تھی, بیکاز میرے آف لائن ہوتے تھے, تو جب میں گھر جاتی تھی میں جا کے میرے گھر والوں کو بتاتی تھی کہ آج موسیٰ علیہ السلام کا یہ واقعہ ہوا, آج نمرود کا یہ واقعہ ہوا, آج یہ اتنی پیاری نصیحت ملی. سمجھ میں آ رہا ہے. سو جو بھی آپ سنیں گے نا اس کو شیئر کرنا اپنے بیسٹ فرینڈس کے ساتھ, اپنے فیملی کے ساتھ, اپنے فرینڈس کے ساتھ, اس کو شیئر کرنا. تو تم نے کیا کیا, قرآن کے پیغام کو پہنچا دیا الحمدللہ. تو تم نے کیا کیا, پورے 5 حق ادا کر دیا. سمجھ میں آ رہا ہے. اور ایک وقت آئے گا انشاءاللہ انشاءاللہ جب اللہ تعالیٰ دیکھیں گے نا کہ تم لوگ اتنے سیریس ہو اور اتنا امپورٹنس دے رہے ہو اور اتنے اچھے سے یہ پورے 5 حق ادا کر رہے ہو, تو ایک وقت آئے گا کہ رب اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ایز اے ٹیچر آپ لوگ کو ضرور چنے گا, ضرور قبول کرے گا, اور آپ لوگ بھی ایسی کلاسز ضرور لوگے. تو آمین آمین. اور انشاءاللہ اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے, شروع میں تھوڑی محنت کرنا ہے. اوکے, ماشاءاللہ آپ لوگ ایمان لا چکے ہو, ماشاءاللہ آپ لوگ پڑھ چکے ہو, اب آپ کو صرف سمجھنا ہے بہنوں, صرف سمجھنا ہے. یہاں پہ ایک کلاس بھی مس نہیں کرنا ہے, غور و فکر سے سمجھنا ہے, اور جو تم سمجھو گے وہ تم بتا دو گے, ہے نا انشاءاللہ. اور یہ جو قرآن ہے نا وہ خود بخود تمہاری زندگی میں آتا چلا جائے گا. یعنی جب میں سنوں گی کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے تو میرے ذہن میں وہ بات بیٹھ جائے گی بہنوں, میں پھر ڈروں گی جھوٹ بولنے کے لیے کہ یا اللہ اگر جھوٹ بولوں گی تو اللہ کی لعنت ہو جائے گی. سمجھ میں آ رہا ہے. تو قدرتی وہ آیت یاد آئے گی اور قدرتی میں گناہ سے بچنے والی بن جاؤں. آ رہا ہے سمجھ میں. تو یہ اپنا کام خود ہی کر لے گا. میں نے کہا نا یہ ایک ایسی مشین ہے جو تمہارے بیماریوں کو بھی ٹٹولے گا, علاج بھی کرے گا, پریونشن بھی کرے گا, کیور بھی کرے گا. یو ڈونٹ ہیو ٹو ڈو اینی تھنگ, یو جسٹ ہیو ٹو اٹینڈ دی کلاسز انشاءاللہ.
ओके अब आ जाते हैं कि मैंने कहा था जब ये पहाड़ पे उतरा तो पहाड़ रेजा रेजा हो गया था, है ना। और अगर अगर उतरता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता। तो इसके बारे में आता है बहनों कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब ये कुरान का नुज़ूल होता था तो पता है बहनों उनकी कैफियत इतनी सख्त होती थी बहनों, इतनी शदीद होती थी कि सहाबा जो थे ना वो अपने चेहरों को नीचे कर देते थे, वो नबी के चेहरे को नहीं देख पाते थे। यानी ये आसान चीज नहीं थी नबी के लिए बहनों। जब ये कुरान उतरता था जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे और उनके कल्ब में, उनके दिल पे उनको उसको उतारते थे। ओके और फिर नबी पाक सल्लम उसको जुबान से कहते थे और फिर वो सहाबा के कानों में जाता था और सहाबा के कानों से वो सीनों में उतरता था। समझ में आ रहा है ये प्रोसेस कैसा चल रहा है? पहले तो कुरान आसमान से उतर रहा है हिफाजत के साथ, फरिश्ते जिब्रील अलैहिस्सलाम उसको लेके उतर रहे, कोई जिन कोई शैतान नहीं आ सकता आसमान में। फिर वहां से उतरते हुए जब वो कैफियत इतनी भारी होती थी बहनों कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने छूटते थे बहनों। यानी कि सर्दी के मौसम में, सख्त सर्दी के मौसम में बहनों जब कुरान उतरता था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो उनको पसीने छूटते थे। सोच के देखो कभी होता है कि हम लोग एसी रूम में बैठे हैं और हमारे पसीने छूट रहे? कभी किसी ने ऐसा एक्सपीरियंस किया होगा लाइफ में? हाँ सोचो सख्त सर्दी का मौसम है और जब ये कुरान उतर रहा है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा सुर्ख हो जाता था, उनको ऐसी भारी कैफियत होती थी, पसीना पसीना हो जाते थे बहनों। ये एक प्रोसेस है जो आसान नहीं था बहनों, उसका बर्डन कितना सख्त था वो देखो, उनको सहना पड़ता था ना ये कुरान। वो कुरान उनके दिल में उतर रहा है फिर वो जुबान से बोल रहे हैं। समझ में आ रहा है? मैं ये इसलिए बता रही हूँ कि जो आज हमारे पास है ना बहुत आसान है बहनों, है ना। हम लोग को ये सब पता ही नहीं है, तो ये सब भी हम याद रखें कि अगर पहाड़ पे उतरता तो रेजा रेजा हो जाता। और नबी की कैफियत कैसी थी सोच के देखो। हाँ और अल्लाह तबारक ताला कुरान में कह ही रहा है कि ये जो कुरान हमने उतारा है ये बहुत आसान है। कोई बहन ये नहीं बोल सकती कि नहीं अरबी जुबान में है बहुत मुश्किल है समझने के लिए, नहीं। अल्लाह तबारक ताला कुरान में बार बार कहते हैं, क्या कहते हैं कि कुरान जो है वो इतना आसान है, इतना आसान है, इतना आसान है कोई जो इसको नसीहत हासिल करने वाला, बहुत इजी है बहनों, बहुत आसान है बहनों। ओके इंशाल्लाह इंशाल्लाह ये बात हम इंशाल्लाह याद रखें। कुरान इज वेरी इजी, वेरी सिंपल एंड एनीबडी कैन अंडरस्टैंड इट, एनीबडी कैन इम्प्लीमेंट इट। मैंने कल भी कहा था ना सहाबा कैसे थे, जब सहाबा को उसने चेंज कर दिया। सोचो सहाबा कैसे थे बहनों, बहुत सख्त थे बहनों, यानी कि उम्मी थे, ओके पढ़ना लिखना नहीं जानते थे और जब लड़ते थे तो सालों सालों तक लड़ते थे बहनों। जाहिलियत बहुत थी, हाँ और लड़ाई बहुत थी, यानी कि उनके अंदर रस्में रिवाज भी बहुत थे बहनों। अपनी बच्चियों को बेटियों को जिंदा दफना देते थे। सोच के देखो वो लोग के वो लोगों ने काबतुल्ला के अंदर 360 बुतों को रखा था, 360 आइडल्स को वो लोगों ने काबतुल्ला के अंदर रखा था। यानी वो लोग अल्लाह को मानते थे और अल्लाह के साथ शरीक ठहराते थे। इतना ज्यादा शिर्क था वो टाइम पे, कुफ्र शिर्क सुपरस्टिशियस सब था बहनों। मगर कुरान जब जिंदगियों में आया तो उसने उनको क्या कर दिया सोचो बहनों, क्या तराशा, क्या उनको बना दिया कि अल्लाह ताला उनसे राजी है और वो अल्लाह से राजी है और उन सब के लिए जन्नत की बशारत मिल गई बहनों। कैसे मिली ये बशारत? हाँ कैसे ऐसे ही मिल जाती है? ऐसे ही अल्लाह राजी हो गया? हाँ जब इस कुरान को जिंदगी में ला लेंगे ना बहनों तो कामयाबी ही कामयाबी है, खुशी खुशी है।
اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا اور ہم اللہ سے راضی ہو جائیں گے. اور جنت کی بشارت تو ہے ہی ہے بہنوں. میں نے کل بھی کہا تھا نا قبر میں 3 سوال ہوں گے. ہاں، اور یہ سوال ہے نا بہنوں ہم کو یاد نہیں کیے ہوں گے. یہ سوال کے جواب، یہ سوال آج مجھے پتا ہے، مگر جیسے میرا انتقال ہوگا بہنوں، میں عقل سے جواب نہیں دوں گی بہنوں. میں جس طریقے سے میری زندگی گزاری رہوں گی اس طریقے سے میں جواب دوں گی. آ رہا ہے سمجھ میں؟ یعنی کہ اگر میں اسلام پہ چلی رہوں گی تو میں اسلام کہوں گی، اگر میں اللہ کے حکم پہ چلی ہوں گی تو میں اللہ کہوں گی، اگر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پہ چلی رہوں گی تو میں وہاں پہ نبی کا نام لے پاؤں گی. آ رہا ہے سمجھ میں؟ تو جیسے زندگی گزارو گے ویسے ہی جوابات ہر جگہ دو گے. یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا احسان اور کرم ہے کہ اس نے ہم کو سوالات بتا دیے گئے ہیں. قبر کے 3 سوال، اٹھنے کے بعد 5 سوال حشر کے میدان میں. مگر یہ جو جوابیں ہیں یہ جانتے ہیں اس کی تیاری کے لیے ہم آئے ہیں بہنوں. اور وہ تیاری کہاں سے کرنا ہے؟ قرآن سے کرنا ہے. الحمدللہ. اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ آج ملینز آف پیپل ہے جو اس قرآن کو حفظ کر چکے ہیں، ہے نا. سب کے سینوں میں قرآن محفوظ ہے بہنوں. اللہ تبارک تعالیٰ نے تو حفاظت کر ہی رہے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے سینے میں، دلوں میں آج قرآن جو ہے وہ کیا ہے؟ محفوظ ہے نا. افریقن ہو یا جاپانیز ہو، انڈین ہو، بنگلہ دیشی ہو، پاکستانی ہو، کتنوں نے اس کو قرآن کو حفظ کیا ہے. اگر کہیں ایسی محفل جم جائے کہ کوئی انڈین آدھی آیت پڑھے گا تو جاپانیز اس آیت کو پورا کر سکتا ہے نا. اگر کوئی انڈین یا کوئی پاکستانی آدھی آیت پڑھے گا تو ایک آدھی آیت جو ہے وہ کوئی جرمن اس کو کمپلیٹ کر سکتا ہے. کتنی بڑی بات ہے نا بہنوں. آل اراؤنڈ ورلڈ ہم لوگ سب کنیکٹڈ ہے ایک قرآن سے. ہاں، بڑے سے بڑا امام کیوں نہ ہو، بڑے سے بڑا کنگ کیوں نہ ہو، اگر وہ مسجد میں امامت کر رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، اور اگر اس سے غلطی ہو جائے تو پیچھے سے لوگ لقمہ دیتے ہیں، پیچھے سے اس کو کریکشن کرتے ہیں. یہ نہیں سوچتے کہ ارے یہ تو کنگ ہے ہم کیسے کریکشن کرے، یا یہ نہیں کہتے کہ ارے وہ تو مکے کا امام ہے، ارے وہ مدینے کا امام ہے. نہیں، جب قرآن کی بات آ جائے تو کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہوتا ہے نا. اس کو کلیئر کریں گے ہی کریں گے، اس کو کریکشن کریں گے ہی کریں گے. الحمدللہ. تو قرآن کی بہت سی فضیلتیں بہنوں. اور ایک بات بتاتے چلوں الحمدللہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تھا کہ میں جا رہا ہوں، ہے نا. اب تک تو یہ وحی اتر رہی تھی تو نبی صحابہ بہت خوش تھے، پر جب وحی کا نزول بند ہو گیا تو صحاباؤں نے جو ہے وہ نبی سے پوچھا کہ اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا، یعنی اب کیسے ہدایت ملے گی. تو کیا کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کیا کہا کہ اب جو ہے نزول وہی تو ختم ہو گئی، مگر تمہارے پاس ابھی کیا ہے؟ قرآن ہے نا. یہ تمہارے پاس قرآن آ چکا، مکمل آ چکا. اب تم کو کیا کرنا ہے؟ اس پر چلنا ہے اور اس کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے دوسروں تک پہنچانا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آلریڈی کہہ چکا ہے بہنوں کہ قرآن یا وحی کچھ نہیں آ سکتا نا، ابھی تو اتر چکا. اب ہماری اوپر ذمہ داری ہے، ہمارے اوپر ڈیوٹی ہے بہنوں، اس کو آگے پہنچانا، اس کو پھیلانا. اب یہاں سے یہ ہماری ذمہ داری ہے، اس کو سمجھنا، مضبوطی سے لے کر چلنا اور دوسروں تک اس کو پہنچانا. کیونکہ امت کا کیا حال ہے سب جانتے ہی ہے بہنوں. اب یہ ہمارے اوپر ہے کہ انشاءاللہ ہم اس پیغام کو لے کے آگے چلے. انشاءاللہ سب بہنیں کرے گی نا انشاءاللہ. ہاں، سب بہنیں یہ نیت سے ہی آئے، یہ نیت سے ہی بیٹھے انشاءاللہ. اور قرآن کا مطلب کیا ہے بہنوں؟ قرآن کا مطلب کیا ہے؟ سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب. ہاں، دا موسٹ، سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب، سب سے زیادہ پڑھنا، قرات کرنا، پڑھنا.
یعنی قرآن کا مطلب ہی کیا ہے؟ پڑھنا. سب سے زیادہ پورے ورلڈ میں اگر سب سے زیادہ اگر کوئی کتاب کو پڑھی جاتی ہے وہ صرف اور صرف قرآن ہے بہنوں. بہت زیادہ پڑھے جانے والی کتاب، دہرانے والی کتاب کون سی ہے بہنوں؟ قرآن ہے. مگر سب سے زیادہ جس کتاب کو نہیں سمجھا جاتا ہے، بہت ہی غم سے کہا جاتا ہے کہ وہ بھی کیا ہے؟ قرآن ہے نا بہنوں. سب سے زیادہ جس کتاب کو نہیں سمجھا جاتا ہے، ہاں، نہیں غور و فکر کیا جاتا ہے، وہ بھی کتاب کون سی ہے؟ قرآن ہی ہے بہنوں. کیونکہ میں نے کہا نا، پوری امت اس کو پڑھی جا رہے، پڑھے جا رہے عربی میں، پر اس کو سمجھنے کا ٹائم ہمارے پاس ہے ہی نہیں، ہے نا. تو الحمدللہ بہنوں، اللہ ہی کا فضل اور کرم ہے کہ اس نے کیا کیا؟ ہم کو یہاں پہ سمجھنے کا موقع دیا ہے. الحمدللہ اللہ کا احسان ہے، اللہ کا فضل ہے، اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہم کو انسان پیدا کیا ہے نا. کل میں نے کہا نا سورہ رحمان کی آیت، کہ سورہ رحمان میں اللہ کیا کہتا ہے کہ میں نے تم کو انسان، میں نے تم کو قرآن سکھایا. تو سکھانے والا کون ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ. یاد رکھنا بہنوں، قرآن کو سکھانے والا کون ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ. الحمدللہ یہ کلاسز صرف ایک ذریعہ ہے، یہ ٹیچر صرف ایک ذریعہ ہے بہنوں. اصل سکھانے والا کون ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ. اور اس نے انسان کو بھی پیدا کیا. اس نے ہم کو کیڑے نہیں بنائے، ہاں، اس نے ہم کو کاکروچ نہیں بنایا. اگر وہ مجھے کاکروچ بنا لیتا بہنوں تو میں کیا کرتی بتاؤ؟ میں کیا کر پاتی؟ سوچو. میرے کو جنت کے فیصلے ہی نہیں ہوتے. سوچو میں کیا کر سکتی تھی؟ کچھ نہیں کر سکتی تھی. تو اللہ کا کتنا احسان اور کرم ہے نا بہنوں کہ اس نے ہم سب کو انسان بنایا، ہم سب کو مسلمان بنایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، ہاں، قرآن کی دولت سے نوازا، یہاں لا کر بٹھایا، قرآن کو سمجھنے والا بنایا، ہم سب کو اشرف المخلوقات بنایا. اور اللہ تعالیٰ سورہ رحمان میں کیا کہتا ہے کہ تم بیان بھی کرتے ہو، ہاں. تو سوچ کے دیکھو بہنوں، بیان کرنے والا بھی کون؟ انسان ہی ہے بہنوں. تو کبھی ہم نے کوئی بلی کو بیان کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ کبھی کوئی کوے کو بیان کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ یہ آوازیں نکالتی ہے بہنوں. بلی کی آواز ہوتی ہے، کتے کا آواز ہوتا ہے، کاکروچ یعنی کہ کوے کا بھی آواز ہوتا ہے. مگر ان کی آوازیں ہے پر یہ اپنی فیلنگز کو ایکسپریس نہیں کر پاتے. یہ صرف انسان ہے بہنوں جن کو اللہ نے فیلنگز دیا ہے، جو ایکسپریس کر سکتے ہیں، جو بیان کر سکتے ہیں، جو بتا سکتے ہیں. الحمدللہ. تو انشاءاللہ ہم جب بھی بات کریں تو اچھی بات کریں، خیر کی بات کریں. میں نے کل بھی کہا تھا نا کہ ایک ٹینیجر مسجد گیا تھا، ہاں، وہاں پہ لوگوں نے اس کو بہت برا بھلا کہا تھا اور پھر وہ کہاں چلا گیا. میں نے کل یہ واقعہ بتایا تھا. تو یہ الفاظ کا فرق ہوتا ہے بہنوں. تو انشاءاللہ ہم الفاظ بھی کیا کہے؟ اچھے کہے، پیارے کہے، محبت والے کہے، تاکہ لوگ ہمارے پاس آ کے بیٹھے. اگر میں جھگڑالو رہوں گی، اگر میں بحث کرتی رہوں گی، بات بات پہ چڑتی رہوں گی، بات بات پہ لڑتی رہوں گی، تو میں دعوت کا کام نہیں کر سکتی، میں اس قرآن کا پیغام نہیں پھیلا سکتی بہنوں. اگر میں محبت والی رہوں گی، اگر میں رحمت والی رہوں گی، ہر ایک کے ساتھ رحم کا معاملہ کروں گی، خدمت کروں گی، پیار سے باتیں کروں گی، نرمی رہے گی، عاجزی رہے گی، تو سب میرے پاس بیٹھیں گے، بات کریں گے، پوچھیں گے. آ رہا سمجھ میں؟ تو ہماری باتوں کو بھی ہم کیا کریں؟ ہم پیار محبت سے بات کریں انشاءاللہ. اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم کو نقش قدم پر چلنا ہے نا. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ ہم کو کس کے نقش قدم پہ چلنا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنا ہے. اور ان کا جو کردار تھا وہ کیا تھا؟ قرآن تھا. ہی واز اے موبائل قرآن. تو انشاءاللہ اگر میں قرآن پہ چلتی ہوں تو گویا کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلتی ہوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو اٹ از 2 in 1.
مجھے دونوں مل جاتا ہے. اگر میں قرآن پہ چلتی ہوں تو میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلتی ہوں, کیونکہ قرآن کی آیت بنا صحیح حدیث کے ہم سمجھا ہی نہیں سکتے. اٹ از آل کنیکٹڈ بہنوں, الحمدللہ. تو یہاں پر دونوں کام ہو جائے گا انشاءاللہ انشاءاللہ. اوکے, اور اپنے اسٹیٹس پہ بھی ڈالے بہنوں. اپنے آج کل تو دیکھو واٹس ایپ کتنا فیمس ہے, سب کے پاس ہے, ٹیلی گرام ہے, واٹس ایپ ہے. تو پتا ہے ایک امریکن ریورٹ تھا, اوکے, ایک امریکن ریورٹ تھا جو فیس بک, انسٹاگرام, سب جگہ بہنوں, اس کو اردو نہیں آتی تھی, اس کو صرف انگلش آتی تھی. پر وہ کیا کرتا تھا پتا ہے, وہ پھر بھی حدیثیں یا وہ پھر بھی اچھی باتیں پوسٹ کرتا تھا بہنوں. اور کسی کو نہیں پتا تھا کہ یہ امریکن ریورٹ تھا. یہ فیس بک پہ, واٹس ایپ پہ, سب جگہ اسٹیٹس دین کے بارے میں ڈالتا تھا, دعوت دیتا تھا. تو جب اس سے ملاقات ہوئی تو پوچھا گیا کہ بھائی آپ کون ہیں, کیونکہ آپ کتنوں کی ہدایت کا ذریعہ بن گئے. خود جو مولانا جو بات بول رہے نا, وہ بول رہے کہ میں پورا دنیا دار تھا, میں اس بھائی کو اسٹیٹس میں دیکھتا تھا کہ یہ دعوت دیتے تھے دین کی, تو میں خود ان کی حدیثوں کو, ان کی اچھی باتوں کو میں دیکھتا تھا اور میں عمل کرتا تھا. تو جب ان سے بات ہوئی تو میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ کون ہو, آپ اتنے اچھے اسٹیٹس اور یہ سب ڈالتے ہو. تو اس نے کہا میں امریکن ریورٹ ہوں, مجھے صرف انگلش سمجھ میں آتی ہے, پر میں اتنے سادہ, میرے فرینڈز ہے, فیملی ہے, اور اتنے سارے گروپس میں ہوں, تو میں یہ کام کرتا ہوں. سمجھ میں آ رہا ہے, دین پھیلانا آج کتنا آسان ہو چکا ہے بہنوں, ہم کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. گھر بیٹھے بیٹھے بھی عورتیں یہ کام کر سکتی ہے. اگر آپ الحمدللہ کلاسز کو اگر آج سمجھ پا رہے ہو, اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جینیون ہے, اچھے سے بتا رہے, تو آپ خود بھی آئے اور سب کو دعوت دے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں میں سامنے بول نہیں پاتی ہوں, میں بتا نہیں پاتی ہوں, تو آپ ان سب کو ہمارے میسیجز پاس کر دے, انشاءاللہ ہمارے نمبرز پاس کر دے, ہمارا جو بینر ہے وہ پاس کر دے. دیکھو جتنے بھی آئیں گے تمہارا اسٹیٹس دیکھ کر, تمہارے واٹس ایپ کے فارورڈز دیکھ کر, ان سب کا ثواب آپ کو بیٹھے بیٹھے ملے گا. ہم قبروں میں چلے جائیں گے بہنوں, مگر تا قیامت تک ہم کو انشاءاللہ انشاءاللہ کیا ملے گا, اس کا ثواب ملے گا. الحمدللہ. موبائل دکھتا تو نان لیونگ تھنگ ہے, رائٹ, ایک مطلب یہ جو موبائل ہے یہ مردار ہے, نان لیونگ تھنگ ہے بہنوں, ہے نا. مگر دیکھو نا اللہ تبارک تعالیٰ نے اس میں کیا صلاحیت ڈالی ہے کہ یہ جو ہے وہ آوازوں کو پھیلاتا ہے. ہاں, ہے وہ کیسا بہنوں, نان لیونگ تھنگ ہے, وہ مردار. ہمارے سامنے جو موبائل ہے یا لیپ ٹاپ ہے, سب نان لیونگ تھنگز ہے, مردار ہے, مگر یہ آواز کو پھیلاتے ہیں, یہ پیغام کو پھیلا رہے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو کیا صلاحیت دی ہے بہنوں, دیکھو, ہے نا. مطلب جب ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تو اللہ نے کہا کہ تم سب کو بلاؤ, تو وہ ٹائم پہ کوئی نہیں تھا بہنوں, کوئی نہیں تھا. تو انہوں نے کیا کہا کہ اللہ میں پھیلاؤں گا, پر کہاں تک جائے گی نا آواز, کیسے آئیں گے لوگ. تو اللہ نے کیا کہا, اللہ نے کہا آپ کا کام ہے پیغام بولو, اور پھیلانے کا کام کس کا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کا ہے. تو ہم بھی انشاءاللہ اس پیغام کو بولیں گے. پھیلانے کا کام, لانے کا کام, ہدایت دینے کا کام کس کا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کا ہے. الحمدللہ. تو سب بہنیں جو ہے وہ انشاءاللہ اس پیغام کو خوب پھیلائے. ہم لوگ ایسا بیان ابھی کر رہے ہیں بہنوں, انشاءاللہ ایک بار ہماری کلاسز سٹارٹ ہو جائے گی, بھلے وہ فجر کی ہو, ظہر کی ہو یا عشاء کی ہو. انشاءاللہ میں آپ لوگ کا یہ بھی ڈاؤٹ کلیئر کر دیتی ہوں. آپ لوگوں کو یہ لگنا نہیں چاہیے کہ بھائی یہاں پر آ کے صرف ہمارا وقت ویسٹ ہو رہا ہے, یہ لوگ کچھ قرآن کا شروع نہیں کر رہے. آپ لوگوں کو یہ لگنا نہیں چاہیے, ابھی ہم صرف اور صرف انٹروڈکشن اور فائدے بتا رہے ہیں. انشاءاللہ ہم نیکسٹ منڈے, بیکاز بہت ساری نئے بہنیں جڑ رہی ہے, الحمدللہ آپ سب بہنوں کا بہت بہت شکریہ ہے. آپ سب بہنوں نے اس دین کی بہت محنت کی ہے. ماشاءاللہ کل بہت ساری بہنوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا, نئے نئے نمبرز دیے. میں ان سب بہنوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جو یہ بہنیں اس دین کا کام کر رہی ہے, پھیلا رہی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب بہنوں کو جزائے خیر دے, آپ کو دونوں جہاں کی کامیابی دے.
آپ کو دونوں جہاں کی عزت دے، آپ کو دونوں جہاں میں اللہ تبارک تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے، کیونکہ آپ لوگوں نے بہت سارے نمبرز ہم تک پہنچائے الحمدللہ. بس اللہ تبارک تعالیٰ ان کو لانے والا اور ان کی ہدایت دینے والا بن جائے انشاءاللہ انشاءاللہ. تو ہم اس کے لیے رکے ہوئے ہیں. ایک بار سب بہنیں جڑ جائے گی انشاءاللہ، نیکسٹ منڈے سے ہم انشاءاللہ سیریسلی کلاسز کو شروع کر دیں گے. اوکے انشاءاللہ انشاءاللہ. تو اس کے لیے میں معذرت بھی چاہوں گی کہ ہم کچھ کر نہیں رہے. آپ کو یہ نہیں لگنا چاہیے کہ بھائی یہاں کچھ ہو نہیں رہا ہے، یہ کلاسز میں ہمارا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے، ایسا نہیں لگنا چاہیے. اس کے لیے میں یہ بات بتاتے چلوں انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو بولنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. آمین آمین.